میں بھول گیا نہ چل گا ریت کے اندر، سورج جو کبھی سامنے آئی تیرے در کی، یوں پانی کو تو شمس و قمر چرخ نہ پائے، کیا پائے اگر خاک نہ پائی تیرے در کی، کیا پائے اگر خاک نہ پائی تیرے در کی، یہ ساری کائنات تیری ذات کا صدقہ، مشتاق ہے ساری خدائی تیرے در کی، آیا ہے نصیر آج تمنا نہیں لے کے، بندوں سے کیے جائے صفائی تیرے در کی۔ سبحان اللہ، آقا علیہ السلام کے شہر میں جانا کوئی معمولی بات ہے؟ اس لیے جو بھی جائے وہاں کے آداب کو سامنے رکھے، وہاں کی عظمت کو حرمت کو اپنی نظروں کے سامنے رکھے، کہیں کوئی ایسا جملہ، کہیں کوئی ایسا فعل، کہیں کوئی ایسا کام جو وہاں ہم سے ہو جائے اور ہمارے سارے اعمال ضائع ہو جائے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے شہر میں کیا کچھ نہیں ہے، وہاں پہ وہ جگہ ہے جس کو دیکھ کر جنت فردوس کے محل بھی فخر کرتے ہیں، رشک کرتے ہیں کہ یہ محل یہاں پہ ہے۔ اس کو کیا کسی نے کہا ہے، خوشبو بسی ہوئی ہے محمد کے شہر میں، ہر شے مہک رہی ہے محمد کے شہر میں، جس سمت دیکھتا ہوں برستی ہے رحمتیں، بخشش کی کیا کمی ہے محمد کے شہر میں۔